अस्सलाम वालेकुम, हक के साथ में खुश आमदीद। आज मैं पाकिस्तान के तमाम मशहूर मौलवियों की वो क्लिप्स एक जगह जमा कर लिए हैं जिन्हें देखकर आपका सर चकरा जाएगा। आज होगा इन सब पर मेरा रियल और नॉन स्टॉप रिएक्शन। एक कहते हैं मशरिक जाओ तो दूसरे कहते हैं मगरिब। एक ही बात पर इतने अलग अलग फतवे, आखिर कौन सच्चा है और कौन गलत? हम आम लोग किसकी सुने और किस पर अमल करें? आज के इन क्लिप्स में आपको शदीद बहस, हैरानकुन दावे और ऐसे बयानात मिलेंगे जो आपने पहले कभी नहीं सुने होंगे। लेकिन ठहरिए, असल ड्रामा और ट्विस्ट तो वीडियो के बिल्कुल आखिर में है। एक ऐसा क्लिप जो मैं आपको दिखाने वाली हूँ, उसने तो मेरी सोच ही बदल कर रख दी है। अगर आपने वो मिस कर दिया तो शायद अब आप भी गुमराही में रहेंगे। वीडियो को बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा क्योंकि आखिर में छुपा है एक बहुत बड़ा सच। तो चलिए शुरू करते हैं। साइकिल चोर को भी पुलिस वाले पकड़ ले तो कान से पकड़ के पहला सवाल करते हैं, किसका बेटा है? मेरा ख्याल है कि उनके लिए सबसे बड़ी मौत ही ये है जब क़यामत वाले दिन फरिश्ते कान से पकड़ के पूछेंगे, बता किसका बेटा है? आज के बाद तू कुरान और सुन्नत पे अमल करेगा। अमर ने कहा एक शर्त तू भी लिखवा दे। मैं हिस्ट्री आपके सामने पढ़ रहा हूं। इसे कहा एक शर्त हसन तूने लिखी, एक हम लिखवाएंगे। इमाम हसन ने मुस्कुरा कर लिखवा। इसे कहा लिख शर्त कि सिर्फ कुरान और सुन्नत पे अमल नहीं होगा, सीरत शेखैन पे भी अमल होगा। सीरत शेखैन जो पहली खिलाफतों का दौर गुजरा था उन पे भी अमल होगा। ये शर्त कहनी थी, इमाम हसन के चेहरे पे मुस्कुराहट आई। इसने कहा हसन हमने तेरी शर्त मानी, तू हमारी शर्त क्यों नहीं मान रहा? इमाम हसन ने कहा लिख दूं? कितना बारीक जुमला आने लगा। मैं अभी समातों का इम्तिहान लूंगा। कौन बंदा है जो सेहनी तौर पे मजलिस में बैठा? मखदूम नासिर शाह जी, इमाम हसन ने कहा लिख दूं शर्त? इसे कहा लिख, मैं लिखवा रहा हूं कि उनकी सीरत पे भी अमल होगा। इमाम हसन ने कहा देख ले, मैं लिखने लगा हूं, ये शर्त तूने लिखवाई है? उसने कहा हाँ मैंने लिखवाई है। इमाम हसन ने कहा तो लिख दे, अगर ये कहते हैं, ये तस्लीम कर गए हैं सीरत शेखैन पे अमल होगा। जब मैंने कुरान और सुन्नत वाली शर्त लिख दी थी तो दूसरी सीरत लिखवाने की जरूरत ही नहीं थी। इन्होंने खुद तस्लीम कर लिया कि वो भी कुरान और सुन्नत पे अमल नहीं करते। बोलो जो हसन के नौकर बैठे, अगर इनकी सीरत उनकी सीरत कुरान और सुन्नत के मुताबिक थी तो अलहदा शर्त लिखवाने की जरूरत ही नहीं। हमारी बीवियां जन्नत में हमें बीवी बन के नहीं मिलेंगी। पता नहीं खवातीन तो नहीं सुन रही है मेरी बात। एक जगह मैंने ये बात कर दी तो मजलिस से जो निकला तो रास्ते में औरतों ने घेर लिया। कहने लगी मौलाना बद्दुआ मत दीजिए, दुनिया में इन्हें बर्दाश्त करते रहे कि आखिरत में भी यही मिलेंगे। तो कुछ हाल तो मर्दों का भी अच्छा नहीं है और मर्दों की भी ख्वाहिश ये है कि वहाँ कुछ और मिल जाए तो अच्छा है। फजर की नमाज के वक्त जब मुअज्जिन कहता है अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, हमें यही कहना चाहिए अस्सलातु खैरुम मिनन नौम। आज हम पे एतराज करते, काले कपड़े बिदत, मातम बिदत, जंजीर बिदत, जोजना निकालना बिदत। उम्मत को इतनी सुन्नतें याद नहीं है। और हम में ऐसे आला ज़र्फ लोग, ऐसे उम्दा ज़हन लोग हैं कि हम सिर्फ सवालों के जवाब देते हैं। हमारी कौम ने सवाल करना सीखा ही नहीं। हमसे पूछना शुरू, हमसे सिर्फ पूछा जाता है ये क्यों करते, ये क्यों करते, ये क्यों करते, ये क्यों करते। सारा साल हम ये बताते हैं ये क्यों करते, ये क्यों करते, ये क्यों करते। खुदा की कसम मैं कह रहा हूं कि जिस दिन हमने अपने बच्चों को सवाल याद करवा दिए ना, इतने डेंजरस सवाल याद करवाएंगे ना, आपसे जवाब पसीने आपके दांतों को आएंगे। जिस दिन हमने अपने बच्चों को सवाल याद करवा दिए। हमारा तो एक ही सवाल बड़ा है कि आप तो अभी तक यही तय नहीं कर सके कि बच्चे के कान में सुबह वाली अजान देनी है या शाम वाली देनी है। या आप हमें पूछते हैं
یہ ہے حی علی خیر العمل نکالنے کا نقصان. حی علی خیر العمل چھوڑو تو الصلاۃ خیر من النوم لو. نماز سونے سے بہتر ہے. سونے سے صرف بہتر ہے کیا؟ صرف سونے ہی سے نماز بہتر ہے؟ انسان دو حالتوں میں سے ایک حالت میں ہوتا ہے، یا سو رہا ہوتا ہے یا جاگ رہا ہوتا ہے. جو جاگ رہا ہوتا ہے اس کے لیے تو یہ جملہ بالکل ہی محمل ہے. اس جملے کا تو اس کے لیے بنتا ہی نہیں نا. اب اہل زبان کے ہوتے ہوئے، شورا کے ہوتے ہوئے میں جملے کی تشریح کروں. بھائی دو حالتوں میں سے ایک حالت ہوتی ہے بھائی، یا بندہ سو رہا ہے یا سے بھائی جاگ رہا ہے. اگر جاگنے والے سے کہو کہ الصلاۃ خیر من النوم تو کوئی فائدہ نہیں کیونکہ وہ جاگ رہا ہے. اور اگر سونے والے سے تو کیا فائدہ، وہ تو سو رہا ہے. کتنا لوجیکل جملہ ہے، کتنا محمل جملہ ہے. یہ ہے خیر العمل چھوڑنے کا نقصان. ہم سے پوچھ رہے ہیں جی آپ اس کو نہیں مانتے، آپ ان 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 کو نہیں مانتے. ایک دفعہ ایک کام کریں، ایک پوری لسٹ بنائیں، ہمیں دیں کہ آپ ہمیں کن کو منوانا چاہتے ہیں. آپ ہمیں لسٹ دے دیں، ہم آپ. سنا ہے کہ کوئی ماتم ہو رہا تھا محرم کا، تو کوئی انگریز آیا ہوا تھا، تو اس نے جب یہ منظر دیکھا تو پوچھا کہ بھئی یہ لوگ اپنے آپ کو کیوں مار رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ تو حضرت امام حسین کی شہادت پر غم کا اظہار کر رہے ہیں. انہوں نے کہا اگر ان کا بڑا اتنا امام شہید ہوا ہے اور یہ اس پر غم کا اظہار کر رہے ہیں تو آئیے ہم بھی شامل ہو جائیں. تو اس نے کہا نہیں، یہ 1400 سال پہلے شہید ہوا تھا. اس نے کہا اچھا، اتنی تاخیر سے ان کو خبر پہنچی. کافر وہ نہیں ہوتا جسے مولوی کافر کہے، کافر وہ ہوتا ہے جسے قرآن کافر کہے. خدا کہہ رہا ہے کہ انہوں نے کفر کیا ہے ایمان کے ساتھ، ایمان کے ساتھ. مجھے عزت قرآن کی قسم ہے، مولوی ہمیں بتائیں ایمان کس کا نام ہے؟ ایمان کلمے کو کہتے ہیں، ایمان نماز کو کہتے ہیں، ایمان روزے کو کہتے ہیں، ایمان زکوٰۃ کو کہتے ہیں، ایمان حج کو کہتے ہیں، ایمان دین کے کس رکن کو کہتے ہیں. تو آئے میں تمہیں ایک منظر دکھاتا ہوں. ایک میدان تھا، ایک چلتی ہوئی ہستی کچھ اس انداز کے ساتھ جا رہی تھی، یا ایک بندہ اٹھ کے نبی کے پاس آیا. آخر کا آج علی کے چلنے کا طریقہ بڑا مختلف ہے، آج علی کی چال بڑی علیحدہ ہے، آج علی کے چلنے کا انداز بڑا جدا ہے. آپ نے کہا ہے کہ اللہ تکبر سے چلنا پسند نہیں کرتا. آج علی کے چلنے کا غرور تو دیکھیے گا. رسول نے فرمایا گستاخ نہ بن، کل ایمان کل کفر کے مقابلے. میں کھلم کھلا کربلا سے چیلنج کر کے کہہ رہا ہوں، مجھے تاریخ اسلام سے کوئی ایک ایسا نام لاؤ جسے نبی نے ایمان کہا ہو. شیعہ سنی کتابیں دونوں گواہ ہیں، کل ایمان نبی نے زندگی میں کہا تو صرف علی کو کہا. اب رسول کہہ رہا ہے ایمان علی ہے. خدا کہتا جس نے ایمان سے کفر کیا. نہ میں پہلا نتیجہ لے کے آ گیا ہوں. آج تک تمہیں منبر سے یہ شیعہ علماء بتاتے رہے ہیں کہ علی کو چھوڑنے والا منافق ہوتا ہے. قرآن کہہ رہا علی کو چھوڑنے والا منافق نہیں ہوتا، کافر ہوتا. دیکھیے بحث اور مناظرے اور فتوے اپنی جگہ، لیکن ایک سچ ایسا ہے جسے دنیا کی کوئی طاقت نہیں بدل سکتی. اہل بیت علیہ السلام کا مقام وہ بلند اور مقدس مقام ہے جس کی گواہی خود رب کائنات نے قرآن میں دی ہے. یہ وہ پاکیزہ گھرانہ ہے جس سے محبت دین کی روح اور نجات کا ذریعہ ہے. تاریخ گواہ ہے کہ جب بھی کوئی اس گھرانے کے مقابلے میں آیا وہ تباہ ہو گیا، مٹ گیا. حق اور باطل کی جنگ کوئی آج کی نئی بات نہیں ہے. کربلا کے میدان سے لے کر آج تک حق وہی ہے جو حسین کے ساتھ کھڑا ہے، اور باطل وہی ہے جو یزید کا طرفدار ہے. جو شخص بھی
دل میں آل محمد کا بغض رکھتا ہے یا کسی بھی صورت میں ظالم اور یزید جیسے کرداروں کی صفائی پیش کرتا ہے، یاد رکھیے وہ کبھی ہدایت کے راستے پر نہیں ہو سکتا، کیونکہ حسین کا نام عزت، غیرت اور حق کا نام ہے، جبکہ یزید کا نام ظلم، ذلت اور باطل کی علامت ہے۔ فیصلہ اب آپ کا ہے کہ آپ کو کس کے ساتھ کھڑا ہونا ہے، نور کے ساتھ یا اندھیرے کے ساتھ، حق کے ساتھ یا باطل کے ساتھ۔ اگر آپ کا دل بھی اہل بیت کی محبت سے روشن ہے تو کامنٹ میں یا حسین ضرور لکھیں اور اس پیغام کو حق کی آواز بنا کر آگے شیئر کریں۔ حق کے ساتھ سے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔